सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो अब मखदूम साहब रहमतुल्लाह अलैह कुरान मुकद्दस की एक आयत की तफसीर बयान करते हैं। जो लोग अपने माँ बाप के साले सवाब के लिए, जो लोग अपने मरहुमीन के साले सवाब के लिए मदरसों में पैसे लगाते हैं, उनको अंदाजा होना चाहिए कि वो किस राह पर पैसा लगा रहे हैं। अल्लाह अकबर। आप जहां दें, जितना दें, आपका अपना ज़ौक़ है। आप चाहे ऊंचे मीनार बनवाने के लिए, ऊंचे गुंबद तामीर करने के लिए, किसी और चीज के लिए दें, या फिर आप अच्छे इंसान बनाने के लिए और इल्म की राह में दें। मखदूम साहब रहमतुल्लाह अलैह कुरान मुकद्दस की सूरत अन-नबा की आखिरी आयत की तफसीर अपने मलफूजात में बयान करते हैं, जिसको हजरत अल्लामा निजामुद्दीन यमनी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं और फकीर कादरी उसका मफहूम अपने अल्फाज के जामे में पेश कर रहा है। मखदूम साहब आयत करीमा की वो तशरीह करते हैं। अल्लाह फरमाता है व यक़ूलुल काफिर या लैतनी कुन्तु तुराबा, कि क़यामत के दिन काफिर तमन्ना करेंगे कि काश हम मिट्टी हो जाते। तुराब का मतलब होता है मिट्टी के। और आप जानते हैं कि कुरान मुकद्दस का ये मौजज़ा है, कुरान मुकद्दस का ये एजाज है कि कुरान का एक माना आप अपनी मर्जी से हतमी तौर पर मुकर्रर नहीं कर सकते। इमाम अब्दुल वहाब शारानी अपनी किताब में लिखते हैं कि कुरान जिंदा किताब है, जिंदा किताब। कुरान का नुज़ूल बंद हो चुका, कुरान का नुज़ूल बंद हो चुका, लेकिन कुरान के मानी का नुज़ूल आज भी आशिकों के दिल पर हो रहा है और क़यामत तक होता रहेगा। और अगर किसी को ये बात समझ में नहीं आती तो उसको मालूम होना चाहिए, जब गालिब और इकबाल के एक एक शेर पर हजारों किताबें लिखी जा सकती है, जब बंदों के कलाम में इतने माना है तो गालिब के कलाम में कितने माना होंगे, और वो कलाम के माना की रानाइयों का आलम क्या होगा। इसलिए इमाम अब्दुल वहाब लिखते हैं कुरान मुकद्दस की एक एक आयत की 70 हजार तफासीर है, एक एक आयत की 70 हजार तफासीर है। इसमें अद-दौलतुल मक्किया के मुकद्दमे में इमाम अहले सुन्नत ने भी इसकी तरफ इशारा फरमाया कि एक एक आयत की 70 हजार तफासीर, और ये जाहिर में है, और जो इल्म सीना इल्म बातिन है उसकी तो कोई हद और शुमार ही नहीं। जो हाल को छोड़कर काल की तरफ जाते हैं फिर उसकी तो कोई हद और शुमार ही नहीं, उसका तो कोई हस्र इहाता ही नहीं कर सकता। तो मखदूम साहब आयत करीमा की तशरीह बयान फरमा रहे क्या, व यक़ूलुल काफिर या लैतनी कुन्तु तुराबा, कि क़यामत में काफिर कहेंगे हाय अफसोस हम तुराब क्यों नहीं हो गए। तुराब का एक माना तो हो गया मिट्टी के, यानी अल्लाह का अज़ाब क़यामत के दिन जब काफिर देखेंगे तो वो तमन्ना करेंगे काश हम मिट्टी हो जाते ताकि अल्लाह के अज़ाब से बच जाते। लेकिन अब हमारे मखदूम इसकी तशरीह अब फरमा रहे हैं, एक माना ये भी है उसका। फरमाते हैं तुराब नाम का एक काफिर था, तवज्जो करना, तुराब नाम का एक काफिर था, वो रास्ते से जा रहा था, उसने देखा एक तालिबे इल्म अपने कलम से कुछ लिख रहा है और लिखते लिखते उसका कलम जमीन पे गिर गया है। तो तुराब नाम के उस काफिर ने इतना किया कि उस कलम को उठाया और उठा करके उस तालिबे इल्म को दे दिया, ये लो तुम्हारा कलम। उसने इतना किया, किसने किया? तुराब नाम के मखदूम साहब अपने मलफूज में फरमा रहे हैं, वो तकरीर के साथ शाये भी हो चुकी है आजकल, आप उसको देख सकते हैं, रज़ा अकेडमी वालों ने शाये किया। एक कलम तालिबे इल्म का गिरता है जमीन पर और तुराब नाम का काफिर उसको उठा करके दे देता है। किस्सा खत्म हो गया, बात खत्म हो गई। अब जब क़यामत का दिन होगा
تو تراب کو اس کی برادری والے تو کافر ہی سمجھتے تھے، اس کو انہوں نے مسلمان تو نہیں سمجھا، ایمان والا تو نہیں سمجھا۔ تو تب قیامت کے دن دیکھیں گے کہ تراب جنت میں جا رہا ہے۔ تراب کہاں جا رہا ہے؟ جنت میں جا رہے تراب۔ تو اس کو دیکھ کے اس کی برادری کے لوگ پوچھیں گے، او تراب، تو ہم میں سے تھا، تو ہم میں سے تھا، تو جنت میں کیسے جا رہا ہے؟ یہاں تو جنت میں مومن جا رہے، تو کیسے جنت میں جا رہا ہے؟ تو تراب کہے گا یقیناً میں تم میں سے تھا لیکن تم میں سے ہوں نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ نے مرنے سے پہلے مجھے ایمان کی دولت عطا کی اور مرنے کے بعد اللہ نے مجھے جنت میں مقام عطا فرما دیا۔ تو وہ تراب سے پوچھیں گے، تراب مرنے سے پہلے تجھے ایمان کیسے ملا، کیوں ملا، اور مرنے کے بعد جنت کیسے ملی؟ تو تراب کہے گا کہ میں نے ایک طالب علم کو جو علم دین حاصل کرنے والا تھا اس کا قلم اٹھا کر کے اس کو دے دیا، اس کا قلم اٹھا کر اس کو دینے کی برکت ہے۔ صرف اتنا ہی عمل اللہ کو پسند آ گیا اور اس کے صدقے میں اللہ نے مجھے ایمان کی دولت عطا کی اور مرنے کے بعد جنت عطا کی۔ ذرا توجہ کرنا ماہپولی والوں، اتنا بڑا ادارہ تمہاری بستی میں ہے، بھیونڈی والوں تمہارے شہر کے کنارے پر تمہارے نام سے کتنا بڑا ادارہ سنی دعوت اسلامی نے قائم کیا ہے۔ اندازہ تو کرو، تراب نے اپنی کمائی سے قلم خرید کر نہیں دیا تھا، اپنی جیب سے قلم خرید کر نہیں دیا تھا، اپنے گھر کا قلم لا کر نہیں دیا تھا، وہ اس قلم کا مالک نہیں تھا، صرف طالب علم کا گرا ہوا قلم اس نے اٹھا کر دے کر طالب علم کی اتنی مدد کر دی، صرف قلم اٹھا کر کے دینے پر مرنے سے پہلے ایمان دے دیا گیا اور موت کے بعد جنت عطا کر دی گئی۔ گرے ہوئے قلم دینے والے کو یہ مقام دیا جاتا ہے جو اپنی محنت کی کمائی سے ان مدرسوں پہ خرچ کرتے ہیں، اپنے مرحومین کے نام پہ دیتے ہیں۔ اللہ ان کو اور ان کے مرحومین کو کیا مقام عطا فرمائے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، سید امین القادری صاحب قبلہ۔ اس لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جہاں علم کا کام ہو رہا ہے ہم وہاں پر اپنا حصہ لگائیں اور اس میں مدد کریں، تعاون کریں۔ اس کی وجہ یہ، بلکہ یہاں تک فرمایا گیا کہ جس بستی میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے اس بستی سے عذاب اٹھا لیا جاتا ہے۔ میں تو سوچتا ہوں ماہپولی والے کتنے خوش نصیب ہوں گے کہ اس بستی کے اندر مفتیان کرام مفتی بن کر کے نکل رہے، عالم بن کے نکل رہے۔ حدیث پاک میں طالب علم جس قبرستان سے گزر جائے، طالب علم جس قبرستان سے گزر جائے اس قبرستان سے عذاب اٹھا لیا جاتا ہے۔ اتنے سارے علماء کا جو مسکن و بستی، تو ماہپولی والوں کو تو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ صرف مدرسے کا قیام تمہارے زندوں کو فائدہ نہیں دے رہا ہے بلکہ تمہارے مردوں کو بھی عذاب الہی سے بچانے کا سبب بن گیا۔ کتنی بڑی بات ہے۔ ہم اس مرد قلندر کو دعائیں دیں جس کی نگاہ انتخاب اور محنتوں نے اس ادارے کو بلکہ یہاں کے جنگل کو کہیں کہ منگل میں تبدیل کر دیا۔ میں حاضر ہوا تو اتنے سارے علماء سے ملاقات ہوئی تو میں نے اپنے کسی دوست سے کہا کہ مدرسے کے جلسے میں، دستار کے جلسے میں آنے کا فائدہ کتنا ہوتا ہے کہ کتنے اللہ والوں کے چہروں کی زیارت ہو جاتی۔ اتنے سارے علماء ہم کہاں سے لائیں گے؟ اگر ماہپولی میں کسی کروڑپتی کے بیٹے کی بھی شادی ہوتی تو شاید اتنے علماء وہ جمع نہیں کر پاتا جتنے یہ دستار بندی کے موقع پر امیر سنی دعوت اسلامی نے جمع فرمایا۔ تو یہ چیز ہے، اس لیے علم کے راستے میں مدد کرو، ایک دوسرے کی مدد کرو، علم کی راہ، کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا العلم حیات الاسلام وعماد الدین، علم اسلام کی زندگی ہے اور دین کا ستون ہے۔ فرمایا العلم نور، علم نور ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں، ایک بات اور بتاؤں آپ کو علم کے بارے میں یاد آ گئی تو اللہ اکبر۔ دیکھیے ایک بندے کو اگر آپ پڑھا
لکھا کر کے عالم بناتے ہیں، یا عالم بناتے ہیں، حافظ بناتے ہیں، قاری بناتے ہیں، مفتی بناتے ہیں، کچھ بنا لے آپ اس کو، اب وہ بندہ دنیا میں جہاں جائے گا اور جتنا عبادت کرے گا اور دین کا کام کرے گا، اس کے ثواب میں کمی کیے بغیر اللہ اس کے اجر میں آپ کو بھی شامل فرمائے گا، اور جن مرحومین کے نام سے آپ نے اس کی مدد کی تھی اللہ تعالیٰ ان کو بھی اس اجر میں شامل فرمائے گا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں، علم کی بڑی اہمیت ہے، اسی لیے اللہ رب العزت نے علم والوں کو اور نہ جاننے والوں کو، علم والوں کو اور بغیر علم والوں کو، دونوں کو برابر نہیں قرار دیا۔